ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਚ ਪੜ੍ਹੋ ਅਤੇ ਮੈਂ ਨੌਕਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਦੇਵਾਂ। ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਦੁਆ ਕਰੇ ਨਾ ਕਿ ਮੌਲਾ ਕਾਇਨਾਤ ਤੁਹਾਡੇ ਇਸ ਮੁਕੱਦਸ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਟੋਰਾਇਆ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ। ਬਾਨੀ ਮਜਲਿਸ ਦਾ ਪੁਰਖਲੂਸ ਫਰਸ਼ ਮਾਤਮ ਇਛਾਇਆ ਖਰਚ ਅਖਰਾਜਾਤ ਨਜ਼ਰ ਨਿਆਜ਼ ਜ਼ਾਕਰੀਨ ਦਾ ਪੜ੍ਹਿਆ ਮੈਂ ਹਕੀਰ ਦੀ ਨੌਕਰੀ ਬਾਰਵੀਂ ਸਰਕਾਰ ਆਪਣੇ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਮਨਜ਼ੂਰ ਫਰਮਾਵੇ। ਕੋਈ ਲੰਬੀ ਮਜਲਿਸ ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹਨੀ, ਦੋ ਮਿੰਟ ਦੀ ਗੱਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਡਾਡੇ ਮਰਹੂਮ ਦੀ ਕਲਮ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਸੀਦਾ ਸੁਣਵਾਉਂਦਾ। ਤਬੀਅਤ ਮੇਰੀ ਸਹੀ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ 'ਤੇ ਖੜਾ, ਤੀਸਰਾ ਦਿਨ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਬੁਖਾਰ ਆ, ਗੱਲਾਂ ਵੀ ਸਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਤੁਹਾਡਾ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਤਾਮੁਨ ਚਾਹੀਦਾ ਹੈ, ਤੁਸੀਂ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਹੋ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਡਾ ਮਹਿਮਾਨ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਅੱਛਾ ਮੇਜ਼ਬਾਨ ਉਹ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਮਹਿਮਾਨ ਦੀ ਹੌਸਲਾ ਅਫਜ਼ਾਈ ਫਰਮਾਵੇ। ਤਵੱਜੋ ਹੈ ਸਹੀ, ਇਹ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਅੱਗਾਂ ਆ ਵੈਂਦੇ ਹੋ, ਨਾਰਾਜ਼ ਹੀ ਨਾ ਥੀਵੇ। ਇਹ ਫਰੰਟ ਖਾਲੀ ਪਏ, ਮੈਂ ਆਧਾ ਕੁਝ ਨਹੀਂ। ਅੱਗਾਂ ਆ ਵੰਜੋ, ਜਗ੍ਹਾ ਜੋ ਖਾਲੀ ਪਈ ਹੈ। ਬਿਸਮਿਲ੍ਲਾ। ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਹੋਸ਼ਮੰਦੀ ਦੇਖੋ, ਜਿਹੜੇ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਚਲੋ ਉਹ ਬੁਲਾਏ, ਜਿਹੜੇ ਨਹੀਂ ਬੁਲਾਉਂਦੇ ਚਲੋ ਉਹ ਸਿਰ 'ਚ ਹਲੇ ਸਨ, ਪਤਾ ਲੱਗੇ ਸੁਣਦੇ ਬੈਠਣ। ਅਤੇ ਹਰ ਬੰਦਾ ਮਜਲਿਸ ਵਿੱਚ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਹੀ ਨਹੀਂ, ਉਹ ਬੁਲਾਉਂਦਾ ਜਾਂਦਾ ਬੋਲਣਾ ਉਹਦੀ ਜ਼ਾਤ ਕੋ ਪਸੰਦ ਹੋਵੇ। ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਹੋਸ਼ਮੰਦੀ ਦੇਖੋ ਅਤੇ ਲਮ ਯਜ਼ਲ ਦੀ ਪਸੰਦੀ ਦੇਖੋ। ਤਸ਼ਰੀਹ ਕਰੇ ਸਾਂ, ਕੌਣ ਏ, ਕਿਸ ਨੂੰ ਪਿਆਹਦਾ, ਕਿਸ ਮਕਾਮ 'ਤੇ ਪਿਆਹਦਾ। 5 ਸਾਲ ਦਾ ਸਨ ਏ ਹਜ਼ਰਤ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਦਾ, ਜ਼ਹਿਰੀ ਸਨ 5 ਸਾਲ ਦਾ। ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਏ, ਨਬੀ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਸਵਾਰ ਏ। ਬੁਲੇ ਸੋ ਤਾਂ ਮੈਂ ਪੜਸਾਂ ਯਾਰ, ਮਦੀਨੇ ਦਾ ਬਾਜ਼ਾਰ ਏ, ਨਬੀ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਹੁਸੈਨ ਸਵਾਰ ਏ। ਅੱਲਾਹ ਦਾ ਪਾਕ ਨਬੀ ਪਾਕ ਇਮਾਮ ਹੁਸੈਨ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕੋ ਮਦੀਨੇ ਦੀ ਸੈਰ ਵਧੇ ਕਰਵਾਉਂਦਾ, ਸੈਰ ਵਧੇ ਕਰਵਾਉਂਦਾ। ਇੱਕ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਨਬੀ ਦਾ ਗੁਜ਼ੁਰਤ ਹੋਏ, ਦੋ ਬੰਦਿਆਂ ਦੀ ਨਿਗਾਹ ਪਈ ਹੈ ਨਬੀ 'ਤੇ। ਉਬਾਲੇ ਕਦਮ ਚਾਹ ਕੇ ਜਲਦੀ ਨਾਲ ਕਰੀਬ ਆ ਖੜਨ, ਕੁਸ਼ਾਮਤੀ ਲਹਿਜੇ 'ਚ, ਤਵੱਜੋ, ਕੁਸ਼ਾਮਤੀ ਲਹਿਜੇ 'ਚ ਨਬੀ ਦੇ ਪਾਸੇ ਡਿੱਠਣ ਹੈ। ਆਦਨ ਅਸਲਾਮ ਅਲੈਕਾ ਯਾ ਨਬੀ ਅੱਲਾ, ਵਤ ਨਬੀ ਤੋਂ ਡੇਗ ਕਹਿ ਦਿਨ ਸਹੀ, ਕੈਸੀ ਸੋਹਣੀ ਸਵਾਰੀ ਹੈ। ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਜ਼ਿਹਨ ਮਿਲਾਓ ਚਾ, ਕੈਸੀ ਸੋਹਣੀ ਸਵਾਰੀ ਹੈ। ਬਸ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਲਫਜ਼ ਮੁੱਕਣ, ਇਹ ਵਾਪਸ ਮੁੜਨ, ਜਿਵੇਂ ਅੱਲਾਹ ਦੇ ਪਾਕ ਨਬੀ ਦੇ ਨਾਲ ਜਨਾਬ ਹਜ਼ਰਤ ਸਲੇਮਾਨ ਪੈ ਆਉਂਦੇ ਹਨ ਨਾ, ਵੱਲਾ ਮਾਰ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬੰਦਿਆਂ ਦੇ ਅੱਗੋਂ ਵੱਲ ਹੈ ਜਨਾਬ ਸਲੇਮਾਨ। ਤਵੱਜੋ ਦੇ ਕਹਦੇ, ਇਹ ਦੱਸੋ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਰੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਹੈ, ਸਵਾਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ? ਬੋਲੋ ਯਾਰ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਵਾਰੀ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਹੈ, ਸਵਾਰ ਨਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਆਇਆ? ਜਨਾਬ ਸਲੇਮਾਨ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਪਾਸੇ ਦੇਖ ਕਹਦੇ, ਜ਼ਮਾਨੇ ਦੀ ਹੋਸ਼ਮੰਦੀ ਦੇਖੋ ਅਤੇ ਲਮ ਯਜ਼ਲ ਦੀ ਪਸੰਦੀ ਦੇਖੋ। ਓਏ ਨਬੀ ਦੇ ਮੋਢਿਆਂ 'ਤੇ ਪਾਕ ਹੁਸੈਨੇ, ਅਕਲ ਦੇ ਅੰਧੇ, ਬੁਲੰਦੀ ਦੇਖੋ। ਤੁਹਾਡੀ ਮੁਹੱਬਤ ਦੇ ਕੇ ਇੱਕ ਤਬੀਆ ਪੜ੍ਹਦਾ ਅਤੇ ਮੈਂ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਦਾ। ਬਰਗੇ ਗੁਲਸ਼ਨ ਕਭੀ ਗੁਲਸ਼ਨ ਕੀ ਕਲੀ ਬਣ ਨਾ ਸਕਾ, ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਕਭੀ ਹੱਕ ਕਾ ਵਾਲੀ ਬਣ ਨਾ ਸਕਾ। ਸੁਣਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹੋ ਬੂ ਅਲੀ ਕਲੰਦਰ, ਜਿਹੜੇ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਬੂ ਅਲੀ ਕਲੰਦਰ 12 ਸਾਲ ਪਾਣੀ 'ਚ ਖੜ੍ਹਾ ਰਹਿ ਗਿਆ,
ਸਿਰਫ ਖੜਾ ਨਹੀਂ ਰਿਹਾ, ਪਾਣੀ 'ਚ ਖੜ ਕੇ ਇਬਾਦਤ ਕੀਤੀ ਅਸ। ਖਾਲਿਕ ਬਿਨ ਯਾਜ਼ ਦੀ ਆਵਾਜ਼ ਹੈ, ਮੰਗ ਕਿਹੜੀ ਮੈਂ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇ ਪਾਲਣੇ ਵਾਲਾ ਅਲੀ ਬਣਾ। ਬੋਲੋ ਯਾਰ, ਪਾਲਣੇ ਵਾਲਾ ਅਲੀ ਬਣਾ। ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਕੁਦਰਤ, ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਵੱਤ 12 ਸਾਲ ਪਾਣੀ 'ਚ ਖੜਾ ਰਿਹਾ, ਵੱਤ ਖਾਲਕ ਨੂੰ ਤਰਸ ਆਇਆ। ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਕੁਦਰਤ, ਹੁਣ ਮੰਗ ਕਿਹੜੀ ਮਈ, ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਸੋ, ਹੁਣ ਮੰਗ ਕਿਹੜੀ ਮਈ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇ ਪਾਲਣੇ ਵਾਲਾ, ਮੰਗਦਾ ਤੱਕਣਾ, ਪਿੰਦਾ ਤੱਕਣਾ, ਅਲੀ ਬਣਾ। ਆਵਾਜ਼ ਹੈ ਕੁਦਰਤ, ਤੂੰ ਅਲੀ ਨਹੀਂ ਬਣ ਸਕਦਾ। ਵੱਤ 12 ਸਾਲ, ਜੇ ਕੋਈ ਪਹਾੜਾ ਆਉਂਦਾ ਹੋਵੇ 36 ਸਾਲ ਲੱਗ ਜਾਣ, ਤਾਰੀਖਾਂ ਉਠਾ ਕੇ ਦੇਖੋ, 36 ਸਾਲ ਬੂ ਅਲੀ ਕਲੰਦਰ ਪਾਣੀ 'ਚ ਖੜਾ ਰਹਿ ਗਏ। ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਢਾਂਚਾ ਬਾਕੀ ਬਚ ਗਿਆ, ਹੱਡੀਆਂ ਦਾ ਪਿੰਜਰਾ ਬਾਕੀ ਰਹਿ ਗਿਆ। ਖਾਲਿਕ ਬੇਨਿਆਜ਼ ਨੂੰ ਤਰਸ ਆਇਆ, ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਹੁਣ ਮੰਗ ਕਿਹੜੀ ਮਈ। ਜਾਗੋ ਯਾਰ ਜਾਗੋ, ਹੁਣ ਮੰਗ ਕਿਹੜੀ ਮਈ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇ ਤਵੱਜੋ ਕਰੇ ਸੋ, ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਦੇ ਪਾਲਣੇ ਵਾਲਾ, ਮੰਗਦਾ ਤੱਕਣਾ, ਪਿੰਦਾ ਤੱਕਣਾ, ਆਹਦਾ ਤੱਕਣਾ, ਅਲੀ ਬਣਾ। ਆਵਾਜ਼ ਕੁਦਰਤ ਤੇ ਕੋ ਅਲੀ ਬਣਾਵਾਂ, ਕਾਬਾ ਬੀਆ ਬਣਾਵਾਂ। ਕਾਬਾ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾਨ, ਕਾਬਾ ਬੀਆ ਬਣਾਵਾਂ, ਮੁਹੰਮਦ ਬੀਆ ਬਣਾਵਾਂ, ਹਸਨ ਹੁਸੈਨ ਬੈ ਬਣਾਵਾਂ। ਅਗਰ ਮੈਂ ਅੱਲਾ ਤੇ ਕੋ ਅਲੀ ਬਣਾਵਾਂ, ਮੈਂ ਕੋ ਪੂਰੀ ਕੈਨਾਤ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚੇਂਜ ਕਰਨਾ ਪਾਉਂਦਾ। ਸ਼ਾਇਰ ਦਾ ਤਖੈਯੁਲ, ਸ਼ਾਇਰ ਨੇ ਕਲਮ ਚਾਹੀ, ਬਰਗ ਗੁਲਸ਼ਨ ਕਭੀ ਗੁਲਸ਼ਨ ਕੀ ਕਲੀ ਬਣ ਨਾ ਸਕਾ, ਗੈਰ ਮਾਸੂਮ ਕਭੀ ਹਾਕਾ ਵਾਲੀ ਬਣ ਨਾ ਸਕਾ। ਲਾਖ ਚਾਰਾ ਕਿਆ ਮਹਿਮੂਦੀ ਅਲੀ ਬਣਨੇ ਕਾ, ਬੂ ਅਲੀ ਬਣ ਗਏ ਮਗਰ ਕੋਈ ਅਲੀ ਬਣ ਨਾ ਸਕਾ। ਇੱਕ ਸਲਵਾਤ ਹੀ ਬਾਬਾ ਜੇ ਬੁਲੰਦ ਚ ਪੜੋ, ਹਾ ਕਰਨ ਸੁਰ ਦਵਾ ਕੇ ਗੱਲਾਂ ਖਤਮ ਹੈ। ਤੇ ਤੁਹਾਡੀ ਦੁਆ ਨਾਲ ਪੜਦਾ ਪਿਆ, ਮੈਂ ਪੜਨ ਦੇ ਕਾਬਿਲ ਨਾ। ਛਤਾਲੀ ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ, 46 ਸਾਲ ਸਾਡੇ ਡਾਢੇ ਕੋਲ ਫੌਤ ਹੋਏ ਹੋਏ, 46 ਸਾਲ। ਅਤੇ ਉਂਗਲੇ ਖੁਦ ਹੀ ਕਸੀਦਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹਨ, ਕਮ ਅਜ਼ ਕਮ 50-52 ਸਾਲ ਪਹਿਲੇ ਦਾ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਕਸੀਦਾ। ਅਤੇ ਮਿੰਬਰ ਹੁਸੈਨ ਤੇ ਖੜਾ, ਅਤੇ ਅਸਾਂ ਡਾਢੇ ਕੋਲ ਡਿੱਠਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਾ। ਮੈਡੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀਦਾ, ਹੇ ਮੋਹਤਾਜ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਹੇ ਮੋਹਤਾਜ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਮੈਡੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀਦਾ, ਹੇ ਮੋਹਤਾਜ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਹੇ ਮੋਹਤਾਜ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਮੈਡੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀਦਾ, ਹੇ ਮੋਹਤਾਜ ਜ਼ਮਾਨਾ, ਇਹਦੇ ਤਾਰੇ ਇੱਕ ਦਸਤੂ ਖਾਂਦੇ ਆਪਣਾ ਬੇਗਾਨਾ। ਤੇਰੀ ਮਿਹਰਬਾਨੀ, ਆਵਾਜ਼ ਨਾ ਘੁੱਟੀ, ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਵਧੇ ਦਾ ਵਧਾ ਸੋਣੀ।
آج آپ مدینے دے لوگ تھوڑے دل والے لوگ سارے نا کٹھے ہو کے نبی دے کول آئے نا آدن یا رسول اللہ یہ جڑا بانگا بلال ایسا کو قبول نہیں وجہ سمجھ دے ہو نبی ڈٹھا ہے پوچھ دن ریزن دسو وجہ دسو آدن سائیں دی زبان اچ لکنا تے زبان توتلیے زبان چچریے اے اشد دی جاتے اسد آتا ہے آج تو بعد اذان نہ دے وے اسا آپ دے سو اے نہ دے وے اسا درد بھی آہا سمجھدار مجمع ہاں اے نہ دے وے اللہ دے نبی بلال دے پاسے ڈٹھا ہے حکل مار کا دن وہ بلال اے آہ دن مرضی تو آڈی یار مرضی تو آڈی یار جی میں سنو اے آہ دن میں نہیں آہ دا آج تو بات تے اذان نہیں دے انہی آدھے سن ٹھیک ہے ٹور پیا بلال روندہ وقت ہے آسمان دے پاسے مون لئی وقت ہے حکل مار کا دے پالنے والا رنگ دا کالا بنائے تتائیں خالق ہونٹ موٹے بنائیں تتائیں زبان اچ لکنت پیدا کی دیئے تتائیں خالق ایمی نہ سے آدھے پالنے والا ہی توتلی زبان نال نام تا تیڑا چاہندا ہوں کہنات دی کیمت دے لفظیں نکلے توجہ کریں بالا اپنے آپ نہ دے وہ بلال رو نہیں اون دروازے تے لگوان جے تو محمد رکوائیں دا ہے اون دروازے تے لگوان جے تو ملائک رکوائیں دا ہے دہلی دے بطول دی حدود رکھوستے آئے دکل باب کی تائز پاکن دی پاک دے جناب فضا دروازے تے ہیں تے بلال نے روندہ ڈٹھا پچھ دن بلال روندہ کیوں ہے آدھے ممبر تو روکیا گیا میری مرشد زادی نو میرا پیغام دیو پاک گندی پاک دائی ٹور پائی سین دے کولائی آدھے بی بی بلال روندہ کھڑے بی بی دروازے دے اندروں آئین حکل مار گدن وہ بلال رو نہیں میں محمد دی وعدہ پائی کرنیاں جیتے تو آزان نہ دے سے تواری مرضی تواری مرضی سورے دی جراتی نہیں جو باہر آوے مطمئن ہو کے سم گئے زندگی ہوئے زندگی ہوئے سم گئے مار کا زانہ دے دے تھاک پائیں ایمیں سے ایک ممبر تے وہیں دے وہ تھاک پون دے وہ لہے آن دے والے بیا چڑھ وہیں دے جنہا تھاک پہننا کٹھے ہو کے نبی دے کول آئین آدھن یا رسول اللہ اے دسو کو قیامت آگئی ہے اے سورج کو کہیں روکے ہے جو سورج بہر نہیں آدھا اللہ دے نبی ڈٹھائے حکل مار کا دن جائے کو روکے وے وہ روکی کھڑائے جیڑے چاند بندے بہ گئے وہ ہیوے خلوص آلے اے ذکر مجمع دا محتاج نہیں ہوندہ نہ وڈا زاکر ہوئے تے چھوٹا ہوئے اوندہ اے محتاج ہے روکی کھڑا ہے اندھی وجہ بلال تو پوچھو بلال دے قریب ہیں کوئی یاد ہے چاچا بلال کوئی یاد ہے ماما بلال بلال لفٹ ہی نہیں کرویندہ اے سجے پاس یانن بلال کھبے پاس موچے پھریندے تے آدھا کیپ کھڑا ہے ہور موزن گول گھناو سورج اپنا آپ بناو بلال انہ دے پاس سیدن دی لجپالی دیکھو بلال ہاں کیا تے بنیا کیا ہے مصرہ بننا جانا کی ہیں بھائی ہاں خاتون دادایا سرور بانگا بنایا توجہ سیدائیوں
مدینے والے سید اڑے لج پال ہیں وہ حیثیت کو نہیں دے دے وہ نیت کو دے دے ایویں گل ہے نا سی ہاکاتن دادایا سرور باغ بنایا ہاکاتن دادایا سرور باغ بنایا سیدایو رنگ لایا سورج روز نکلا سیدایو رنگ لایا سورج روز نکلا اے جائیں تاثیر بخش اے لجپال بسم اللہ علامہ صاحب تشریف فرمائیں انہاں دی آمد تے ایک سونی جی سلوات چا پڑھو او بسم اللہ سن تریے پڑھ دے بسم اللہ جالو بس میں تھوڑا ہی پڑھنا ہوں اچھا سے نہیں تو آدھا پروگرام ہے تو میں بیٹھ ہی نا اچھا جی ٹھیک بیا شیر ہی پڑھا چا جی ہاں سلوات پواز بلند پڑھو ڈاڑی پڑھتے آئن جد بارہویں سرکار آسن نا ہر چیز دا روح موجود ہو سی وہ اپنے اعتقاد کی گل فرمیندے ہن وہ آدھن آئن جد بارہویں سرکار آسی ہر مومن دے گھر جیویں خوشیاں سن جیویں جوان پتراں دی شادی دی خوشی ہوندی بلکہ اس تو زیادہ خوشی ہو سی او اپنا کیدا دسیندے ہیں او آدن جدوں بارہویں سرکار دی نگاہ میں بھٹی فقیر تے پوسی جنہاں دادے کو سنے ہو تے بولو تے جنہاں دادے کو ڈٹھا نہیں انہیں کیا بولنا ہے جدہ بارہویں سرکار دی نگاہ میں بھٹی فقیر تے پوسی حکل مار کا زن وہ بھٹیا سنری موقع ہی کوئی قصیدہ سنا کوئی قصیدہ سنا دارن نے شعر لکھا کیا بھائی آسے حضرت حضرت مہد نبوے ہو سی گھر گھر شاد ذاکر منڈ لا دیا دے ہو سی گھر گھر شاد ذاکر منڈ لا دیا دے بھٹی بڑے سے قصیدہ پورا گا سن ترانا یہ شعر پڑھ دیا نہ پڑھو سلوات بابا سے بلند پڑھو سہی موٹر چلتی پی ہے کوئی ہے تو بند کرو امام بارگاہ چ پانی آتا پیا خیر سیالا کون جو تو سردی لگ پی سی دنیا سکتی ہے گرمی پانی مل ون سلوات بابا سے بلند پڑھو بس دو شیر تے ختم اے تاج ولیاں مدد نبی تاج ولیاں مدد نبی تاج تکھا کر کے مدد نبی تاج ولیاں
مدد نبی تاج ولی آبجا لافت آیا جمین لوڑ پیا تاج ولی خیبر دا میدان تے وڈے وڈے جوان ایویں جڑے نو نو پی پے لسی دے پی ویندے آ ایویں گل ہے ڈاڈے ہن دا ایک لفظ یاد آ گئے او آدن لڑدے تک کوئی نہ بھجن واسطے 1-2-5-1 بھجن واسطے صحیح نبی دے کول آ کڈھن آ آکھے نہ سائیں آپ تا بہ گئے خیمے اے جڑی ہوندی اکھ ہے خون کھڑا بیٹھیندا ہے مرحبا کے آواں آکھے نہ تو نہ اساں ویندے پے علم ساٹا ویندا ڈاڑی ہونے دن علم دی مار پونے بس لمبا نہ تھی ونیا 39 دن لڑدے رہے این لڑے جو نبی کو لڑ گئے آ گئے امیر المومنین لنگر آسمان و زمین وکل شین آسمان و فی امام مبین حامی دین متین وارث ممبر سلونی اللہ دا خانہ ذات محمد دا داماد جبریل دا استاد کعبے دا گوہر بطول دا شوہر شرافت دا کعبہ تے کعبے دا کعبہ نبی نے بھرا دا استقبال کیتا ہے تے علی فرمائے مولا اجازت میدان میں نہ اللہ دا نبی ڈٹھا آدھن ساہی کٹ گئن آدھے سے صحیح واپسی ان کٹ سو نبی بھرا دے پاسے دیکھ کے کیا آدھن آج تجلار بلنا ہے لوگ فرار کرنا ہے آج تجرار بننا ہے لوگ فرار کرنا ہے در اڑا وچ ہوا یکھ دے تھک گئی تاج ولی تلوار دے پاسے ڈٹھا علی تیرا کیا پروگرام ہے تلوار نے کوئی جواب دیتا ہے نا جی نال کمبر آدھے پائے آدھے مولا جلدی خیبر آ گئے ہو تے میرے کو ایک غلطی ہو گئی ہے اللہ دے نبی تو آپ کو جلدی میدان سے بھیجے میرے کو ایک غلطی ہو گئی علی فرمے دے کمبر تیڈا تے غلطی دا جوڑ ہی نہیں بولو یار آدھے سے غلطی یا تھے یہ کافی ڈی ہو گئے تو سن جنگ نہیں کی تھی تے میں تلوار صفا نہیں کر سکیا علی دی آواز اندے کمبر گھابر نہیں اگو ڈو بھی رہا ہے ایک تے ادا چکرے سان بے تے صفا چکرے سان تلوار دے پاسے ڈٹھنے تیرا کیا پروگرام ہے تلوار اپنی بولی بول کے کیا دیے آج میں اقرار کرنی ہاں جا کے فنار کرنی ہاں آج میں اقرار کرنی ہاں جا کے فنار کرنی ہاں کر تباہ ڈھیر لا ہاتھ نال آندھی پئی تاج ولی بھرا مارے گئے بس ایک دہ ایک بند پڑھنا بھرا مرا کے بھرا دی محبت زیور پاک بھرا دی مقتل گاہ دے سامنے آ کھڑی ہے حقل مار گا دے سجاد میں کو بھرا دی موت کمزور کر دیتا ہے میں کو اوپے لمحے دا پتہ نہیں لگتا میں کو ڈسا میں اجڑی کتھوں پہ لنگ دیا سجاد دی آواز آندی پھوپھی اماں
سامنے دیکھ بھرا دلا شئی بی بی آدے سجاد میرے بھرا دلا ش دھوپتے سجاد رات ود گئی ہے حگل مار گدے اماں میرے بابے دا کوئی رہ گیا ہے جڑا چھاں بناوے تھوڑی جن تیاری کر میرے بابے دا کوئی بچ گیا ہے جڑا چھاں بناوے بی بی حقل مار گا دے سجاد میں تیرے بابے دا ادھار دے بنائے پھپی اماں کیاں ادھار بی بی آدے سجاد اے او دا ادھار ہے جڑا میں وس دیا ہم کڑاں تا وس دیا ہی نا آدے سجاد میں قرآن دی تلاوت کی تھی قرآن پڑھ کے میں سم پیاں میرے چہرے تے دھپ آ گئی تیرے بابے میں نو جگایا نہیں آپ دھوپ تے کھڑا رہی آئی ہتھاں دے نال میرے چہرے تے چھاں بنائی اس تھوڑی دیر تو بعد میری آنکھ کھلیے آدھے سجاد میں ڈٹھائے میرے ویر دے منہ تے پسینہ آئی میں کہ بھیڑ مری میں کچھ جگہ میں آدھے نہیں اماں دی جائی یہ سجنہ دے ادھاروں نے آج تُو سم پہیے میں چھاں بنائی سیادہ دے اماں دی جائی ہے کروتا سی میں غریبی سامویس پھار پوئے تا تُو ہی چھاں چھاں بنائی بی بی آدھے ویر میں تنو دھوپتے سمانہ ڈیس میں کو ویر آدھائی تو کیا کرے سے میں کہے میں غازی نو گھنا سا میں اکبر نو گھنا سا میں قاسم نو گھنا سا میرے سر چوم کے آدھین جے کوئی نہ ہوئی وقت کی میں کرے سے میں کہے ویر اگر میں ایڈی غریب ہوئے سے لگیا سا آکے چادر دی چھاں بڑے سے چادر دنا چایا ہے تیرے بابے میرا سر چمی آئی حگل مار گیا دائی اماں دی جائی جے چادر ہی کوئی لوٹ گی نہیں تیاری کر تیاری کر والکی میں کرے سا میں کہ ست اماں سجاد میں تیرے بابے نو آکھا اگر میں ایڈی غریب ہوئے سا وال میں لگیا سا کہ ہتھاں دی چھاں بڑے سا آدھے سجاد میں ہتھاں نہ چایا آئی تیرے بابے میرے نو دفعہ ہاتھ چمے آئین ترائے دفعہ زمین تے بیٹھن تے اٹھن حگل مار گدن اماں دی جائی جے ہاتھی کئی مجبوری ہے چرو جوننی والکی میں گریس آدھے سجاد ہاتھی مجبور ہیں چاداری کوئے نہیں میں کو بھرا دلاشتے گھن جول تریے بھینی مقتل گائے چاکھڑیین گلین دیں رہیین بھرا نہیں لپ بی بی حقل مار کہا دے کلسون سے مسلمانہ ٹائم ہی تھوڑا دیتے ہیں میں کو بھی راہ ہی نہیں لبتا بی بی آدھے اماں دی جائی میں پھٹی ہوئی کراتی جڑے دی رہیاں غریب لتھا تا ہی تھا ہی آئی پتھران دے ڈھیر ہٹائنے بس مکاواں بھی راہ دلاش بھراما دوئی سلام بلا کیا دے ڈسرا حسین توں ہے حسین دلاش تڑپ گئی ہے حقل مار گا دن میں تا حسین اے ڈسا اکبر دے پالا لالی تو ایمیں بھرا دے گالتے بو ساری تیس تے حسین نے پچھا ہے امین دے جائی میرے بات کیویں نبیے بھرا دے پاسے دیکھ کے کیا دیئے ویر وے بال رول گئے نی بھینی دے وال کھول گئے نی میں جو نو کرا میں جو نو کرا بھرا دلاش تے جھان پئیے حقل مار کے کیا دیئے ویر میں بال رل گئے نے بھینی تے بال کھل گئے نے کربلا دیکھے ہاں ہاں میں لاشا چیندی رہیاں اللہ گواہے بھرا دا ہاتھ چمی آئیس بھرا دا ہاتھ نال ظلم رٹھے سمجھ گئے ہو نا ایک ہاتھ دے انگلیاں چاہ رہے نا بھرا دے ہاتھ نال میں نو کر بھرا دے ہاتھ نال ظلم نٹھائیس ممبر دی قسمیں بھرا دے پاسے دیکھے کیا دیئے ویر وے پھر آئی ہے کیوے مندر لبائی ہے مرحبا مرحبا میں جو نو کرا لکھ دو پڑا بھرا دے پاسے دیکھے کیا دیئے ویر وے پھر آئی ہے
ਕਿਵੇਂ ਮੁੰਦਰ ਲੁਆਏ ਹੈ ਨਾ ਲੁਕਾ ਚਾ ਦਿਖਾ ਹਾਂ ਮੈਂ ਦਰ ਤੁਡੇ ਦੀ ਰਹੀਆਂ ਆਦਾ ਪਿਆ ਆਈ ਨਸਾਲ ਮੁਕਾ ਕੇ ਮਿਲਣ ਭਿਰਾਗੂ ਤੇ ਜਦਾਂ ਯਸਰਬ ਦੀ ਸ਼ਾਹਜ਼ਾਦੀ ਬਹੁਦੇਰ ਤੁਣੀ ਹੈਰਾਨ ਰਹੀ ਦਿੱਤੀ ਧੁੱਪ ਤੇ ਲਾ